میں کہتا ہوں جب مسئلہ اجتہادی ہے تو پھر یہ تکفیر کا معاملہ کس خانے میں درج کیا جائے؟ اور چلیے یہ کوشش کرنے والے لوگ اگر تنہا ہوتے تب تو کچھ شک و شبہ کی گنجائش تھی، لیکن معاملہ یہاں دوسرا ہے، دیگر ہے۔ نمن تنہا دری میں خانہ مستم، نمن تنہا دری میں خانہ مستم، جنیدو شبلیو اتار ہم مست۔ اس میں خانے میں میں تنہا نہیں ہوں، بہت سارے لوگ ہیں جن کا موقف یہی ہے، یا ان کے الفاظ سے اسی موقف کی تائید ہوتی ہے، ان کی عبارات سے، ان کے اقتباسات سے اس موقف کو تائید ملتی ہے۔ مثلا نواب صدیق حسن خاں رحمۃ اللہ علیہ کوئی معمولی شخصیت ہیں؟ انہوں نے اپنی کتاب روضۃ الندیہ میں، بڑی پیاری کتاب ہے، میرا خیال ہے کہ اس کے دروس رکھے جانے چاہیے مساجد کے اندر، روضۃ الندیہ، حضرت فرماتے اذا رآہ اہل بلد لزم سائر البلاد الموافقہ ووجہ الاحادیث المصرحہ۔ دیکھیے اپنے موقف کے اوپر تائید بھی لا رہے ہیں، عبارت دیکھیے روضۃ الندیہ کی، اذا رآہ اہل بلد لزم سائر البلاد الموافقہ ووجہ الاحادیث المصرحہ۔ بالصیام لرؤیته والافطار لرؤیته وهي خطاب لجميع الامه فمن رآه منهم في اي مكان كان ذلك رؤية لجميعهم۔ یہ پوری کی پوری عبادت ہے، میں نے پوری دیانت کے ساتھ آپ حضرات تک پہنچا دی ہے روضۃ الندیہ کی۔ ترجمہ کیا ہے؟ اذا رآہ، اگر اس کو دیکھ لیں، ہو یعنی القمر الہلال، اگر وہ لوگ کوئی بھی دیکھ لے، بلکہ یوں کہیے کہ اذا رآہ اہل بلد، کسی ایک شہر کے لوگ ہلال دیکھ لیں، چاند دیکھ لیں، تو لزم سائر البلاد الموافقہ، تو تمام شہروں کے اوپر اس کی موافقت لازم ہے۔ پہلی بات۔ دوسری بات، وہ وجہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایسے ہی نہیں کہہ رہا، اس کی وجہ ہے، اس کی توجیہ ہے، اس کا سبب ہے۔ کیا؟ الاحادیث المصرحہ۔ میں نے تو کہہ دیا کہ نصوص صریحہ موجود نہیں ہے اپنے علم کے مطابق، حضرت فرما رہے ہیں احادیث صریحہ موجود ہیں۔ وَوَجْهُهُ الْأَحَادِيثُ الْمُصَرَّحَةُ بِصِيَامِ لِرُؤْيَتِهِ، بِصِيَامِ لِرُؤْيَتِهِ یعنی روزہ رکھو چاند دیکھ کر کے، والافطار لرؤیته اور روزہ چھوڑ دو چاند دیکھ کر کے۔ یہ حدیث صراحت کرتی ہے کہ اگر ایک شہر کے لوگ چاند دیکھ لے تو تمام شہر والوں کے اوپر اس کی موافقت لازم ہو جائے گی۔ اور آگے فرما رہے کہ سومو لرؤیته، جیسا کہ ابھی میں حدیث ریفر کروں گا، یہی حدیث، وہی خطاب لجمیع الامہ، تم لوگ روزہ رکھو چاند دیکھ کر، تم لوگ روزہ چھوڑ دو چاند دیکھ کر کے، یہ خطاب تم لوگ
لجمیع الامہ، یہ خطاب تمام امت کے لیے ہے، کسی خاص شہر والوں کے لیے نہیں ہے، کسی خاص ملک کے لیے نہیں ہے. وہی خطاب لجمیع الامہ، یہ خطاب تمام امت کے لیے ہے. فمن رآہ منہم فی ای مکان، چاند کو کوئی کسی بھی جگہ دنیا میں دیکھ لے تو کان ذالک رؤیت لجمیعہم، تو تمام لوگوں کے لیے یہ رؤیت معتبر ہوگی. کان ذالک رؤیت لجمیعہم، تو یہ رؤیت تمام عالم اسلام کے لیے لازم ہوگی اور تمام لوگوں کے لیے یہ رؤیت معتبر ہوگی. تو یہی لوگ کافر کیوں ہو گئے؟ تکفیری فتویٰ انہی کے اوپر کیوں آیا؟ اس لیے کہ اس میخانے میں تنہا ہم ہی لوگ تو نہیں ہیں، دوسرے لوگ بھی تو ہیں. چلیے دیکھتے ہیں شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو، ان کی کتاب المسوہ فی شرح الموطأ. احناف کے لیے بہت بڑی پریشانی آ گئی ہے اس معاملے میں، ان کو تو ہمارے ساتھ ہو جانا چاہیے. ساتھ ہو جانا چاہیے. شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب جو موطأ امام مالک کی موطأ کی شرح ہے المسوہ، اس کے اندر لکھتے ہیں فالاقوى عند الشافعی یلزم حکم البلد القریب دون البعید وعند ابی حنیفۃ یلزم مطلقاً. کہتے ہیں کہ زیادہ قوی قول یہ ہے، زیادہ قوی بات یہ ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک کہ دور کے شہر کی رؤیت معتبر نہیں ہوگی، ہاں قریب کے شہر کی رؤیت معتبر ہوگی، لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک کوئی تقید نہیں، کوئی تخصیص نہیں، عام ہے یلزم مطلقاً. کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ موقف ہے کہ خاص نہیں ہے یہ بات بلکہ مطلق ہے. دنیا میں کہیں بھی کسی ملک کے اندر چاند دیکھ لیا گیا تو امام ابی حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تمام دنیا کے لوگوں پر وہ رؤیت معتبر ہوگی. اتنے بڑے امام کے اوپر یہ تکفیری فتویٰ آ گیا ہے. حنفیہ کا کیا رویہ ہوتا ہے مجھے معلوم نہیں ہے، میں نے جو بات تھی وہ پیش کر دی. علامہ شوقانی صاحب نیل الاوتار کوئی بہت معمولی شخصیت نہیں ہے، بہت عظیم الشان شخصیت ہے، ان کا بھی یہی موقف ہے. نیل الاوتار کے اندر عبارت دیکھیے، اذا رآہ اہل بلد رواہ المسلمون. اللہ اکبر، نیل الاوتار کی روایت ہے، نیل الاوتار کی عبارت ہے کہ اگر اس کو ایک شہر والوں نے دیکھ لیا ہے، چاند ایک شہر والوں نے دیکھ لیا ہے، اذا رآہ اہل بلد رآہ المسلمون، تو دنیا کے تمام مسلمانوں نے سمجھو دیکھ لیا. صاحب نیل الاوتار کا بھی یہی موقف ہے. اور علامہ ابن تیمیہ، صدیوں میں ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں، کون واقف نہیں ہے اسلام کے اس عظیم مفکر سے، ان کا بھی یہی قول ہے. فتاوی ابن تیمیہ کے اندر دیکھ لیا جائے ایک جملے سے اسی طرف اشارہ ملتا ہے. جملہ یہ ہے لِأَنَّهُ رَآهُ بِمَكَانٍ مِّنَ الْأَمْكِنَةِ قَرِيبٍ أَوْ بَعِيدٍ وَجَبَ الصَّوْمُ. یہ فتاوی ابن تیمیہ کی عبارت ہے. کیونکہ اس کو دیکھ لیا ہے کسی بھی جگہ کے اندر کسی آدمی نے، بے مکان من الامکنہ، دنیا کی کسی بھی جگہ نے اس کو دیکھ لیا ہے، قریب او بعید، قریب ہو وہ جگہ یا دور ہو،
قریب کا تعلق مکان سے ہے، بے مکانی مل الامکنا، یہ رویت چاہے قریب ہوئی ہو یا بعید، وجب الصوم، تو صوم یعنی روزہ واجب ہو جائے گا. دیکھو یہاں اختلاف مطالعے کا کوئی اعتبار نہیں ہے، چاہے قریب ہو یا بعید ہو. اور یہ مطلع کا لفظ آیا کدھر سے؟ تو شریعت میں کہیں نہیں ہے. لہذا اگر اسے میں ایک بدعت پر محمول ایک لفظ مبتدع بولوں تو بھیجا نہ ہوگا، ایجاد کر لیا گیا لفظ. مطلع پھر اس کی جمع بنائی گئی، مطالع پھر اس کے ساتھ اختلاف کی اضافت کی گئی، اختلاف مطالع، اور اپنے زام میں بہت بڑے بڑے تیر مار لیے گئے، جبکہ اس موقف کی بنیاد انتہائی بوگس سے، انتہائی بودی کمزور ہے.